इस्लाम कबूल करने की हैसियत से या इस्लाम के अंदर पैदा होने की हैसियत से या मुसलमान होने की हैसियत से आज के दौर में इस्लाम की मुदाफ़ात में आंखों में आंखें डालकर तुम्हारे अंदर इतनी मैच्योरिटी होनी चाहिए कि तुम फख्र कर सको कि मैं मुसलमान मर्द हूं या मुसलमान औरत है। व्हाट्सअप है हाथ में, अचानक किसी नंबर से सलाम अलैकुम, साथ में उसकी डीपी में तस्वीर लगी हुई है, क्लीन शेव, चमक चमक, हाँ अरे ना दिल में खुश आया रे कौन की हमें भी जवाब देखो, वालेकुम सलाम बोल को शुरू करेंगे बात, ये मतलूबा किरदार नहीं। इसलिए फरमाया कि सामने जैसे ही हजरत जिब्राइल मर्द की शक्ल में आए, पहला जुमला जो हजरत मरियम से निकला वो यही था कि कालत इन्नी अऊज़ु बिर्रहमान, मैं रहमान की पनाह में आती हूँ, कौन हो तुम जो अचानक मेरे सामने आ गए। कि हजरत आयशा की वो एहसास जिम्मेदारी ही थी जिससे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक एक मसला पूछती थी, एक एक मसला पूछती थी, दरियाफ्त करती थी, यहाँ तक के वफात के बाद सबसे बड़ी फकीहा, सबसे बड़ी मुफ्तिया अगर तू तो वो हजरत आयशा थी। बड़े बड़े सहाबा मसाइल पूछना था तो हजरत आयशा से आके पूछते थे। हमने समझा कि बस एक अच्छे मुसलमान होने, एक अच्छी मुसलमान औरत होने की अलामत क्या है, घरदारी करे, शौहरदारी करे, बच्चों को पाले और उसके बाद उस पर कोई चीज़ नहीं है, सीधे सीधे जन्नत है। हालांकि सहाबियात की ज़िंदगी ऐसे नहीं थी, अपने बेटे की मोहब्बत के बावजूद भी रब के इनाम पर, रब के इल्हाम पर पूरी मजबूती के साथ रहने वाली वो औरत जो कि मूसा की माँ कहलाती है, कैसे कैसे आजमाइश अल्लाह तबारक व तआला ने खवातीन को भी दी और उन्होंने किस तरह उसके ऊपर साबित कदमी से अपनी ज़िंदगी गुजारा, ये पूरे नमूने मतलूबा किरदार हैं। देखो इनमें कहीं तुम भी खड़ी हुई हो क्या। औरत बनती है बहादुर तो यूं बनती है, कोई बाप भी अपने चार बेटों को ये हुक्म नहीं देगा कि अल्लाह की राह में कुर्बान हो जाओ, एक औरत हिम्मत करती है तो अपने चारों बेटों को रब की राह में कुर्बान कर देती है। बावजूद बुरखे के, बावजूद निकाब के बहुत सी खवातीन वो हैं जिनके चलन से बेहयाई टपकती है, तो अल्लाह कहता है कि मेरी बंदियां जब चलने पे भी आती हैं, निकाब वाली भी होती हैं, बुरखे वाली भी होती हैं, लेकिन चलना उनके अंदर ऐसे है जिसके अंदर हया टपकती है। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات
والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اس اللہ کے نام سے ابتدا جس کے ناموں کی کوئی انتہا ہی نہیں. ولو ان ما فی الارض من شجرۃ اقلام والبحر یمدہ من بعدہ سبعۃ ابحر ما نفدت کلمات اللہ. اس ذات اقدس پر کروڑوں درود و سلام ہوں جو تمام جہانوں کے لیے رحمت للعالمین بن کے آئے تھے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو، دوستو، عزیز ساتھیو، لائق احترام ماؤں اور بہنوں، اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم سے جو جلسہ عام منعقد ہوا ففروا الی اللہ کے تحت، اللہ کے ہم مشکور ہیں کہ اس کا اختتامی پارٹ میں ادا کر رہا ہوں. جو وقت مجھے ملا ہے اس میں میں کوشش کروں گا کہ حتی الامکان ایک مکمل طور پر آپ کے سامنے اسکیچ رکھ دوں کہ دیکھو یہ مطلوبہ کردار ہے خاتون اسلام کا. یہ ہے، فٹ کر کے دیکھو، نہیں ہے کوشش کرو، یہ بھی نہیں ہے وہ بھی نہیں ہے تو یاد رکھو پھر تو جینے کا کوئی مزہ نہیں ہے، کوئی ایم نہیں ہے، کوئی مقصد نہیں ہے. خاص طور پر خواتین سے گزارش ہے کہ وہ سنیں، وہ بیان میں آ تو جاتی ہیں لیکن سننا نصیب نہیں ہوتا. ہاں، دو عورتیں ادھر بیٹھے، دو ادھر بیٹھے، ادھر ادھر کے قصے باتیں کرتے ہی نکل جاتے ہیں، ان کے بارے میں، ان کے بارے میں. تو حاضری تو ہو جاتی ہے لیکن سننے والے بہت کم ہوتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ یہ آپ کے لیے خاص خطاب ہے، لیکن اس میں مرد حضرات کے لیے، ان کی بیویوں کے لیے خطاب ہے، ان کی بچیوں کے لیے خطاب ہے، ان کی بہنوں کے لیے خطاب ہے، ان کے ماؤں کے لیے خطاب ہے. لیکن اصل تو یہی ہے کہ انسان اس نوعیت سے سوچے کہ آج ہماری خواتین کہاں جا رہی ہیں، ہونا کیا چاہیے اور ہو کیا رہا ہے. اس لیے فرمایا میں نے کہ موجودہ دور میں خواتین کا مطلوبہ کردار، اور مطلوبہ کردار میں یہ بات چھپی ہوئی ہے کہ خواتین کا مطلوبہ اسلامی کردار. میں عام کردار کے متعلق یہ نہیں بتاؤں گا کہ کون سا ڈریس پہننے سے، کون سا میک اپ کرنے سے بیوٹی آئے گی، اور کون سے اس میں تم جا کے کانٹیکس میں چمنے سے کیا ہے تم فسٹ آؤ گی، یہ بتانے کے لیے نہیں بیٹھا ہوں میں. ہاں، اسکن پرابلم آیا تو کون سے چیزیں لگانی ہیں، کون سے کریم اچھے ہیں، یہ نہیں بتانے کے لیے بیٹھا ہوں. مطلوبہ کردار میں، اصل میں مطلوبہ اسلامی کردار کیا ہونا چاہیے اور ہم کیا ہیں. پہلا لفظ اٹھا لے موجودہ دور. یہ موجودہ دور میں ہے کیا بلا؟ میں کہتا ہوں کہ کائنات میں اس سے بدترین دور کبھی دنیا میں آیا ہی نہیں، اس سے خراب دور کبھی دنیا میں آیا ہی نہیں. موجودہ دور کا معاملہ اتنا خطرناک ترین مسئلہ ہے کہ اس پر آپ گہرائی سے دیکھیں تو آپ کو انالائز ہوگا، اگر تھوڑا سا بھی آپ انسانی تاریخ پہ نظر رکھتے ہوں گے، کہ اتنی ٹیکنالوجی اور اتنا برا دور، اس حد تک انسان کا گر جانا تاریخ انسانی میں کبھی نہیں ہوا، نہ ہو سکتا تھا. ایسے دور میں جو انسان زندگی گزار رہے ہیں، ان میں
خاص طور پر خواتین حد سے زیادہ متاثر ہوئی ہیں. کیوں؟ وجہ ہے اس کی. یاد رکھو, متاثر ہونے میں کسی حادثے کا یا کسی دور کا یا کسی بھی پر اثر چیز کا متاثر ہونے میں حصہ, یاد رکھیے, 75% عورتوں کا ہے تو 25% ہی مردوں کا ہے. مرد حلیم ہوتا ہے, بردبار ہوتا ہے, عورت جلد باز ہوتی ہے. عورت کے اندر یہ جذبہ محبت کا ہو یا غم کا ہو یا غصے کا ہو, حد سے زیادہ ہے. اسی واسطے اللہ نے درد ذہن عورت کو دیا, مرد کو نہیں دیا. آج کوشش کر رہا ہے مرد بھی, میں بھی بچہ جنوں گا بول کے, یوروپین کنٹریز میں کوششیں ہو رہی ہیں, لیکن اللہ نے قدرتی طور پر جو عورت کو دیا نا, یہ کیوں دیا پتا ہے؟ اگر اتنا درد مرد کو دیتا تو پھر بچہ پیدا ہوتا تو مرد اس بچے کی منڈی مدر اٹھتا, وہیں مار دیتا اس کو. یاد رکھو, اتنی محبت دیا رب نے اس بچے پر, تو پھر اس کو اپنی چھاتی سے لپٹاتی ہے, پھر اسے پروان چڑھاتی ہے, پھر اپنے خون کو دودھ بنا کے 2 سال تک پلاتی ہے. وجوہات یہ ہے کہ جذباتیات کے اعتبار سے مرد کیا بہت بڑا حصہ عورت کو دیا گیا, مرد کو اس کا 25% بھی نہیں دیا گیا. تو ہر چیز سے متاثر ہونے میں, جن جن کی بیویاں ہیں ان کو اچھا معلوم ہوتا رہے گا, آپ بھی گئے ہیں دن میں 10 مرتبہ یا 1 مرتبہ تو بولتے ہیں بہت جذباتی, جلدی ڈر جاتے جی, تمہیں جلدی روتے. کون نہیں بولتا بھائی, کس کے بیویاں ہی بولیں ہی نہیں بولیں گی, ہاں بولیں ہی نہیں بولیں کیا جی, ڈرتے ہیں کہاں نیچے معلوم ہو جائے گا یہ بول کو, ہاں بولیں ہی نہیں بولیں. ہوتا ہی ہے, جذبات اللہ نے ان کو زیادہ دیے ہیں. لیکن مرد ہر کام سے متاثر جو ہوتا ہے وہ 1/3 2/3 وہ ہوتے ہیں. اسی طرح یہ ٹیکنالوجی ہو, یہ یہاں کے موجودہ حالات کی تبدیلیاں ہو, یہ تمام چیزوں سے متاثر مرد بھی ہوا, لیکن جتنا عورت ہوئی ہے اتنا نہیں ہوا, زیادہ عورتیں ہوئی ہیں. ایسے دور میں اصل ہونا کیا تھا, کیا ہو رہا ہے, اس کا ایک خاکہ ذہن میں رکھ لیجئے, میں آپ کو بتا رہا ہوں. دیکھو, ٹیکنالوجی نہیں تھی, موبائل نہیں تھا, نیٹ کی زندگی نہیں تھی, اور اسی طرح میڈیا کا کوئی ایک پرزہ بھی ہمارے ہاتھ میں نہیں تھا. وہ زندگی بالکل الگ تھی. ایک انسان ایک چیز اپنے جذباتیات کو شیئر کرنے کے لیے سوائے خط و کتابت کے کوئی چیز اس کے پاس نہیں تھی, اور وہ خط بھی اس پر منحصر تھا کہ وہ کتنے عرصے میں لے جا کر اس کے مطلوبہ شخص تک پہنچاتا ہے. ہاں کبھی کبھی ہمارا پوسٹل سسٹم جو تھا ہمارے بچپن میں جو ہم نے دیکھا تھا, یہ ایک محلے سے دوسرے محلے کو جانے کے لیے بھی کم از کم 2 دن لگتے تھے. پھر اسے لے جاؤ, اسٹیمپ لگاؤ, پھر اس کے بعد اس کو لے جا کے باکس میں ڈالو. اگر پوسٹ آفس میں ڈالے تو جلدی پہنچے گا, یہاں گلی کے باکس میں ڈالے گا تو پھر کیا ہے, دوسرے دن وہ وہاں سے خط اٹھائے گا, پھر وہ لے جا کے پوسٹ آفس پہنچے گا, پوسٹ آفس میں رہ کے 1 دن کے بعد وہ لے جائے گا, پھر اس کے بعد اس کو. اب ایک شخص یا خواتین میں سے ایک لڑکی اپنی کوئی محبت کا اظہار کرنا ہے تو اسے پاپڑ بیلنے پڑتے 10 دن تک خالی ایک بات اس کی پہنچانے کی. وہ دور کہاں, یہ دور کہاں, جہاں بیٹھے بٹھائے خالی آپ اپنا موبائل کھولیں اور آئی لو یو لکھ کے بھیجیں, سیکنڈ کے 1000ویں حصے میں اسے بھی پہنچ جائے, انہیں بھی آئی لو یو ٹو بول کے لکھ کے بھیجیں, مسئلہ شروع. یہ کیا ہے, یہ کیا, کتنا بڑا فرق ہے اس میں اور اس میں. یہ دور کہاں کا, وہ دور سوچ بھی نہیں سکتا انسان. تعلقات کو استوار کرنے میں, خاص طور پر برائی غلط چیزوں میں پڑنے میں, یہ ایک بہت بڑی دیوار یا فاصلہ حائل تھا جس کو پر کرنا, ختم کرنا معمولی بات نہیں تھی, خواہ اس کا ذہن برا ہو چکا ہو. لیکن آج
जिसका जहन बुरा भी नहीं हुआ हो, अच्छे माहौल में पली हो, अच्छे माहौल में बड़ी हुई हो, अच्छी तालीम माँ बाप ने दी हो, लेकिन अचानक किसी लड़के को पसंद कर ली तो वो इतनी निडर कि माँ बाप के सामने खड़ी हो के कहती है कि आप आए या ना आए मैं रजिस्टर मैरिज करूंगी, अगर आप उल्टा कुछ करेंगे तो पुलिस में हिफाजत के लिए आप पे केस करूंगी। हो रहा है नहीं हो रहा है? हो रहा है? बिल्कुल। हजारों ऐसे केसेस सामने आ रहे हैं दिन ब दिन। ये जो वजूहात हैं, ये मौजूदा दौर के जो कमालात हैं जो हमें बर्बाद करके रखे, अब कंट्रोल से बाहर है। हमारे पास इसका कोई कंट्रोल है ही नहीं सिवाय अल्लाह के डर से, सिवाय ईमान के, सिवाय सिद्क के, सिवाय मुसलमानियत के। हमारे पास कोई दूसरा ऐसा नहीं है कोई कंट्रोल जो हम पुराने दौर में करते थे। किसी को अदब रोक देता था, किसी को खानदानी रस्म रिवाज रोक देते थे, किसी को बाप का डर था, किसी को दादा का डर था, किसी को नानी का डर था, किसी को दादी का डर था। दादी भी गए, दादा भी गए, नानी भी गए, नाना भी गए, जमाना गया, सब गया। अब दरअसल किसी को कोई रोकने वाला टोकने वाला नहीं है, मर्जी जो चाहे करो। अगर तुम्हें कोई टोकने वाला हो तो बस तुम अपने कमरे को लॉक कर लो, अंदर से बंद कर लो, फिर अपने आप में तुम राजा हो, जो चाहे करते रहो। तुम्हारे पास पूरी दुनिया मुट्ठी में है मोबाइल की शक्ल में, वहां कौन रोकेगा, वहां कौन तुम्हें रोकेगा? तो याद रखो, इस दौर में तमाम आलात फेल हैं, तमाम चीजें बेकार हैं जो गुज़िश्ता दौर के अंदर हमने सोचा था कि इससे समाज की इस्लाह हो सकती है। अब दरअसल सबसे अहम तरीन पॉइंट यही है कि समाज की इस्लाह ख़वातीन के अंदर जब तक मैच्योरिटी नहीं आएगी अपनी जिम्मेदारी की, खास तौर पर वो भी वो मैच्योरिटी जो इस्लाम देना चाहता है हर एक लड़की को, उसके अलावा हम नहीं बचा सकते किसी को। यही असल में मेरा मौजू है। अभी तक तो मैं तमहीद बांध रहा था, अगर आप सुन के बता देंगे तो फिर मैं सुनाऊंगा। नहीं मौल साहब पहले से असर से सुनते हैं, बहुत सुन लिए हमें, खा लिए पी लिए, समोसा भी आया, चाय भी आए, वो भी कर लिए, अब क्या भी नहीं, खाली इंतजार में बैठे तो मैं कब बोलते ही उठ को जाने के वास्ते, बोले तो अल्लाह अल्लाह खैर सल, आप भी जाइए मुझे भी काम है। लेकिन आप वक्त देना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, ये एक नाजुक तरीन मरहला है जिस पर से हम गुजर रहे हैं, हसास तरीन मरहला है। हर मर्द अपने अपने अहलो आयाल का जिम्मेदार है, हर औरत अपने अपने छोटों की जिम्मेदार है, हर लड़की खुद जिम्मेदार है कि इस मैच्योरिटी के अंदर किस हद तक हम आए। हर एक लड़की को बिठा के सिखाना है, ये जहनों में बात डालनी है कि तुम एक जिम्मेदार फर्द हो माशरे की, और इस्लाम कबूल करने की हैसियत से या इस्लाम के अंदर पैदा होने की हैसियत से या मुसलमान होने की हैसियत से आज के दौर में इस्लाम की मुदाफ़ात में आंखें डालकर तुम्हारे अंदर इतनी मैच्योरिटी होनी चाहिए कि तुम फख्र कर सको कि मैं मुसलमान मर्द हूं या मुसलमान औरत है। ये कंडीशन कब आएगी जी? जब आपने इस्लाम को गहराई के साथ समझा हो, इसके इनामात पर गौर किया हो और इसके शुक्र का जज्बा अंदर से आ रहा हो कि ये इस्लाम ही है जो हम औरतों को अताह जिल्लत की गहराइयों से निकाल कर ओजे कमाल तक पहुंचाया था, वरना कोई नहीं है। जब तक ये शुक्र गुजारी का जज्बा नहीं आएगा फिर इस्लाम पे प्यार नहीं आएगा। खाली खुली दिल से क्या है कहने से नहीं होता मेरे भाई, हम मुसलमान हैं, हमको फख्र है, हकीकत में भी है उसे फख्र उस पर। आज लड़कियों से पूछो वो तो कहते हैं कि भाई ये तो एक बंदिश है, परेशानी है हमें इससे, ये बुरखा क्या है, ये फला नहीं करना, ये नहीं करना, वो नहीं करना, यही तो सब कुछ है। हालांकि अल्लाह ने इस औरत को कहां पहुंचा दिया, वो कहां थी, ये एहसास जिम्मेदारी जब तक नहीं आएगा तब तक इंसान अपने आप को बदलने के लिए तैयार नहीं होगा। कुरान के चंद खवातीन के वो किस्से मैं आप लोगों के सामने पहले रख देता हूं कि मतलूबा किरदार में क्या क्या किरदार हैं जो रब अपने कुरान में गुफ्तगू करता है, क्या ये किरदार हमारे अंदर भी है, फिर मैं इख्तितामी पॉइंट की तरफ आऊंगा इंशाअल्लाह। चंद वो किरदार जो कुरान के अंदर खवातीन के सिलसिले में जिक्र हो रहा है,
ایک کردار، سب سے پہلا عصمت، عفت، عزت، احترام، توقیر، اس اعتبار سے آپ ایک کردار ڈھونڈنا شروع کریں کہ رب نے خواتین کو کس حد تک اونچا کیا، کس احترام کے منزل پہ بٹھایا۔ تو آپ کو ڈھونڈتے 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 حضرت مریم علیہ السلام یا حضرت مریم علیہ الرحمہ پر آ جائے گا۔ یہ ایک ایسا نام، ایسا کردار ہے جس پر قرآن نے بہت گفتگو کی ہے، اور یہ کردار اس حیثیت سے بہت اعلیٰ ہے کہ اس کردار نے اپنی زندگی میں سب سے اہم ترین کارنامہ جو انجام دیا وہ اپنی عزت و عزت اور اپنی پاک دامنی کی حفاظت حیا ہے۔ یہ حیا کا مطلوبہ کردار ہے خواتین سے رب کا، کہ اگر تم مسلمان ہو تو حیا کے ایسے ہی کردار بنو جیسے میری بندی مریم نے کیا تھا۔ ہاں، اسی لیے جب بھی حضرت مریم کا ذکر ہوا فرمایا کہ احسنت فرجہا، انہوں نے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی، اپنی عزت کی حفاظت کی۔ ایک جگہ نہیں، دو جگہ نہیں، کئی جگہ آیا ہے۔ کردار کے احترام کی حیثیت سے اونچائی کہاں ہے؟ اللہ نے ڈائریکٹ بات کی حضرت مریم سے۔ ہاں، خواتین میں کوئی نبی نہیں آئی، نبیہ ہو نہیں سکتی، اس واسطے حضرت مریم نبی نہیں ہیں۔ اگر نبی ہونے کا کوئی احتمال ہوتا تو حضرت مریم نبیہ ہوتی، لیکن اللہ نے انسانوں میں مرد نبی بھیجے، عورت نہیں، اس واسطے نہیں۔ لیکن الہام کے اعتبار سے اللہ نے خطاب ڈائریکٹ اگر کیا ہے تو وہ کون ہے معلوم ہے؟ وہ مریم ہے۔ فرمایا کہ ان اللہ اصطفا کی وطہر کی واصطفا کی علی نساء العالمین، یا مریم اقنتی لربک واسجدی وارکعی مع الراکعین۔ دیکھیے، تمام صیغہ حضرت مریم کی طرف ہے، ڈائریکٹ کی کا مرد ہے، کی عورت ہے عربی میں۔ فرمایا ان اللہ اصطفا کی، اللہ نے تمہیں منتخب کر لیا، چن لیا، وطہر کی تمہیں پاک کر دیا، ہاں تمہیں پاک دامن بنایا، تمہیں معزز کیا، واصطفا کی علی نساء العالمین، تمام عالم پر، تمام عالم کی عورتوں پر تمہیں کیا فضیلت بخشی، تمام عالم کی عورتوں پر۔ تو اس واسطے کر فرمایا یا مریم، اے مریم اب کیا کرو تم، جو اس فضیلت کو ملی، فضیلت تم کو ملی ہے تو کیا کرو؟ یا مریم اقنتی، اللہ کے ہاں قیام کرتی رہو، نمازیں پڑھتی رہو۔ قانت کہتے ہیں اللہ کے آگے کھڑے ہونے والی کو۔ ہاں، تہجد، رات کی نماز، دن کی نماز، فرائض، نوافل، اس میں لگی رہو۔ یا مریم اقنتی لربک، اپنے رب کے لیے، واسجدی، سجدہ کرتی رہو، ورکعی، رکوع کرتی رہو، مع الراکعین، رکوع کرنے والوں کے ساتھ۔ حضرت مریم کی فضیلت، اور یہ فضیلت کیوں آئی جی؟ سورہ مریم میں پورا واقعہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ یہ مریم کیا تھی، وذکر فی الکتاب مریم، اب ذرا سنو، رب بیان کرتا ہے حضرت مریم کے بارے میں، اس کتاب میں مریم کا بھی ذکر کرو، وذکر فی الکتاب مریم اذ انتبذت من اہلها مکانا شرقیا واتخذت من دونہم حجابا فارسلنا الیہا روحنا فتمثل لها بشرا سویا قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا قال انما انا رسول ربک لأہب لک غلاما زکیا قال رب انا یکون لی غلام ولم یمسسنی بشر ولم اک بغیا قال کذلک قال ربک هو علی ہین ولنجعله آیة للناس ورحمة منا وکان امرا مقضیا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا
فَإِمَّا تَرَيِنَّ مِنَ الْبَشَرِ أَحَدًا فَقُولِي إِنِّي نَذَرْتُ لِلرَّحْمَنِ صَوْمًا فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنْسِيًّا فَأَتَتْ بِهِ قَوْمَهَا تَحْمِلُ قَالُوا يَا مَرْيَمُ لَقَدْ جِئْتِ شَيْئًا فَرِيًّا يَا أُخْتَ هَارُونَ مَا كَانَ أَبُوكِ امْرَأَ سَوْءٍ وَمَا كَانَتْ أُمُّكِ بَغِيًّا فَأَشَارَتْ إِلَيْهِ قَالُوا كَيْفَ نُكَلِّمُ مَنْ كَانَ فِي الْمَهْدِ صَبِيًّا قَالَ إِنِّي عَبْدُ اللَّهِ آتَانِيَ الْكِتَابَ وَجَعَلَنِي نَبِيًّا وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا أَيْنَمَا كُنْتُ وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا. یہ پورا بیان ہے حضرت مریم کے پاک دامنی پر رب گفتگو کرتا ہے. یاد کرو وہ موقع جب مشرقی کنارے پر حضرت مریم تنہا ہو لیے. اِذِ انْتَبَذَتْ مِنْ أَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا فَاتَّخَذَتْ مِنْ دُونِهِمْ حِجَابًا. جب وہ پردے میں رہی تنہا ہوئی. فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا ہم نے اپنے روح کو بھیجا جبرائیل کو. فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا وہ ان کے سامنے آتے آتے ایک بہترین مرد بن گئے. ہاں ایک مرد, ایک تنہا عورت اپنی حاجت کے اعتبار سے جا رہی ہے کہیں. ہاں رات اکیلا پن, کوئی نہیں ہے, رات ہے, اپنی ایک حاجت ہے, حاجت کے اعتبار سے گزر رہی ہے اور ادھر جبرائیل امین اتر رہے ہیں اور آتے آتے سامنے جبرائیل کی شکل میں نہیں ہے, فرشتے کی شکل میں نہیں ہے. فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا وہ آتے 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 انسان کی شکل میں, ایک مرد کی شکل میں آ گئے. تو پہلا لفظ جو نکلا حضرت مریم سے, تنہا میں مرد دیکھا. یا رب یہ مطلوبہ کردار آج کے ان تمام فاحشہ عورتوں کے لیے, ان تمام بے حیا خواتین کے لیے. میں بولنے میں شک نہیں ہے مجھے, کوئی برا مانے تو مانے, آج کے ان تمام لوگوں کو یہ پیغام ہے اور ان باحیا مسلمان اور ان باحیا مردوں کے لیے پیغام ہے جو ذمہ دار اپنے اندر خواتین رکھتے ہیں, کسی کے باپ ہیں, کسی کے کیا ہیں شوہر ہیں, کسی کے بھائی ہیں, ان سب سے ہے کہ یہ کردار مطلوبہ ڈھونڈو, جاؤ گھر میں دیکھو کہیں یہ کردار ملتا ہے یا نہیں. تو یاد رکھو نہیں ہے تو پھر تو کچھ نہیں ہے, اگر ہے تو خوش ہو جاؤ کہ رب نے تمہیں عظیم بہن دی ہے, رب نے تمہیں عظیم ماں دی ہے, رب نے تمہیں عظیم بچی دی ہے, رب نے تمہیں عظیم عورت اور بیوی دی ہے. اگر نہیں ہے تو پھر دنیا میں کچھ نہیں ہے سوائے جہنم کے گڑے کے. دیکھو یہاں پر کہ پہلا وقت رات کا اندھیرا اور اکیلی عورت اور ایک بالکل خوبصورت تمیز ترین کامل ترین مرد اس کے سامنے اچانک آیا. اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا, میں رحمان کے پناہ میں آتی ہوں, تجھ سے کون ہے تو. پہلا کردار یہ ہے, اصل مطلوبہ کردار حیا کے سلسلے میں اسلام کا. رات گہری ہے, ہاں فیس بک کھلا ہوا ہے, اچانک میسیج ہے, سامنے مرد کی فوٹو لگی ہوئی ہو اور ساتھ میں پوچھ رہا ہے کون ہو, تو اندر سے خوشی ہو رہی کسی عورت کو, پھر تو یہ قرآن کا مطلوبہ کردار نہیں. واٹس اپ ہے ہاتھ میں, اچانک کسی نمبر سے سلام علیکم, ساتھ میں اس کی ڈی پی میں تصویر لگی ہوئی ہے کلین شیو چمک چمک, ہاں اینا دل میں خوش آیا رہے کہ ان کی ہمیں بھی جواب دیکھو, وعلیکم السلام بول کو شروع کریں گے بات. یہ مطلوبہ کردار نہیں. اس لیے فرمایا کہ سامنے جیسے ہی حضرت جبرائیل مرد کی شکل میں آئے, پہلا جملہ جو حضرت مریم سے نکلا وہ یہی تھا کہ قالت انی اعوذ بالرحمن, میں رحمان کی پناہ میں آتی ہوں, کون ہو تم جو اچانک میرے سامنے آ گئے. یا نہیں تو ڈر جا تو خود ہی, ان کنت تقیا. ارے ایک تو پہلے میں رحمان کے پناہ میں آتی ہوں, دوسرا تجھے کہتی ہوں کہ بری نیت سے آیا تو اللہ سے ڈر جا, متقی بن. یہ کیا اچانک آ گیا میرے سامنے,
یہ دو ہی بات چیت ہو ابتدا میں، کوئی بھی مرد ملے عورت کے لیے مطلوبہ کردار کیا ہے، وہ کون کدھر نہ پوچھے، پہلے یہ کہے کہ اللہ مجھے اس کے پناہ میں رکھ، اللہ تعالیٰ اپنے پناہ میں مجھے لے لے، یہ کون مرد میرے سامنے آ گیا، کون مجھ سے بات چیت کرنے کی کوشش کر رہا ہے، کون یہ رنگ کر رہا ہے، یہ کون بار بار مجھے، یہ آنا چاہیے، الٹا یہ کہ آپ ڈھونڈ کے نکلے کوئی ملے مجھے کالج کا لڑکا تاکہ میں بھی اس کے ساتھ عشقیاں لڑائیاں کروں اور عشق کے باتیں کروں اور اسی طرح آنکھ اور اسی طرح کان اور اسی طرح اپنے اعضا کو لگاؤں، یہ ہونا یا وہ ہونا، مطلوب کردار حضرت مریم کا یہی تھا جس واسطے اللہ نے اتنا بڑا مقام دیا. حضرت جبرائیل آئے تھے وہاں پر لیکن ان کی زبان سے پہلا نکلا یہی کہ ان کنت تقی، دیکھو تم ڈرنے والے تو ہو، اللہ سے ڈرو، متقی بنو، اور میں اللہ کی پناہ میں جاتی ہوں پہلے، اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقی. تب جھٹ بولنا پڑا حضرت ابراہیل کو، نا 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 نا، انما انا رسول ربک، تیرے رب کی طرف سے میں رسول بن کے آیا ہوں. یہاں بمانا رسول شرعی رسول نہیں ہے، بمانا بھیجے ہوئے کہ ہے، میں تیرے رب کی طرف سے آیا ہوں، انا رسول ربک، اور آیا بھی کس واسطے ہوں، لی احب لکی غلاما زکیہ، تجھے ایک بہترین پاکیزہ بچہ دو. اب دوسرا جواب دیکھو، دوسرا جواب دیکھو، جیسے ہی انہوں نے کہا، انہوں نے کہا کہ قالت انا یکون لی غلام، میرے ہاں بچہ ہوگا، کیسے ہوگا، ولم یمسسنی بشر، آج تک مجھے انسان نے چھوا نہیں ہے، حالانکہ جوان بچی ہے، چھوٹی بچی نہیں ہے. جب یہ واقعہ ہو رہا ہے حضرت مریم کی عمر نابالغ نہیں تھی، بالغہ ہے، لیکن اپنی زندگی کا کردار دیکھو کس حد تک اونچا ہے، کیسے پورے ایمانداری کے ساتھ اپنے آپ کے اندر جس حیثیت سے ان کے اندر میچورٹی تھی ذمہ داری کی، اپنے جسم کی، اپنے جسم کی حفاظت کی، اس کے الفاظ دیکھو کہ کیا فرمایا، فرمایا کہ ولم یمسسنی بشر، مجھے کسی انسان نے چھوا بھی نہیں ہے. چھوا دوسری بات تو بہت دور کی بات ہے، تعلقات وغیرہ حرام کاری آج عام ہو چکی ہے، ہاں آج اتنے عام ہو چکے ہیں سب، بازو گھر کے تعلقات، گھر کے آدمی لوگوں سے تعلقات، حتیٰ کہ دیور جیڈ بھی کیا ہے، شوہر کی طرح کہتے آج، ایسے بھی بہت ہیں. ہاں جیسے ہی بھائی گھر سے نکلتا دیور بولتا گیا، تمہیں میرے بھائی کی بیوی اتنا، میری بیوی بھی ذرا خطرہ کیا ہے اس میں، انہیں بھائی میں بھی بھائی، گھروں میں ہوتے، مجھے باقاعدہ سنائے جاتے ہیں واقعات، اتنے گندے ہو چکے ہیں اسلامی گھرانے ہمارے اپنے. دیور جیٹ تو کیا ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا الحم الموت، یہ دیور جیٹ ہے نا موت کی طرح ہے، آستین کے سانپ ہیں، ان سے زیادہ پردہ کرو، کیونکہ یہ گھر میں رہنے کے رہ کے ڈسنے والے لوگ ہیں. ہاں لیکن ہم کیا کرتے، بھائیشنا بول کے اسے روم بیڈ روم تک بولا، کیا بھی نہیں رے، بھابی رے، انہیں بھابی تیری اما کی طرح، انہیں بولتا مجھے سب معلوم اما کی طرح، کتنا تمہارے سامنے اما کی طرح، بعد میں بیوی کی طرح بولتا انہیں. کتنے گھرانے برباد ہوئے ہیں، احساس ہے کسی کو پردے داری کا؟ ایک بھائی، تین چار بھائیاں ہیں، اس میں ایک شادی کرتا ہے بڑا، باقی تین چھوٹے. ذمہ داری کیا تھی اس کی؟ پہلا احساس یہ دلانا کہ یہ میری بیوی اصل میں تیرے لیے نامحرم ہے. بولتا گھر میں، یہ ابھی تعارف کراتا، میری بیوی سے ملو، یہ میرے بھائی ہیں جی، چھوٹے گتھے، کیا گود میں بیٹھنے والے بچے، چھوٹے کیا ابھی معلوم دو ان کو، معصوم ہے. انہیں ٹی وی میں دیکھ دیکھ کو کیا ہے، تین وی میں مشہور ہو کو کیا کی کٹی شور ہو کو رہتا ہے پہلے سے، اسے انہیں تعارف کراتا، چھوٹے بچے میرے بھائی. کہاں گیا پردہ، کہاں گیا بھائی؟ ایک بھائی جو کرتا ہے نا، کہ اس کی ذمہ داری ہے کہ اسے پرائیویسی ہو خاندان میں دے، اور تینوں بھائیوں کو بتائے کہ یہ محرم نہیں ہے تیری، گھر تنگ بھی ہے تو بتائے کہ میرے ہوتے ہوئے اجازت لے کے آنا ہے، اور وہ گھر کے پردے میں ہو. بھابھی گھر کا پردہ کیا ہے؟ گھر کا پردہ کم از کم اسکاف ہے،
جو سینے پہ پڑا ہوا ہو خاص طور پر لمبا. ہاں وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمْرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ, سورہ نور میں فرمایا گھر کے پردے کے سلسلے میں خاص طور پر جو محرم ہیں ان کے سامنے بھی عورت پردے میں رہنا ہے, باپ ہے بھائی ہے, کتنا اتنا کہ اس کے جیب جو ہیں یعنی جو اس کے سینے پہ کوئی بڑی سی چادر پڑی ہوئی ہو, ہاں یا نہیں تو اسے کس کے باندھ لی گئی ہو. وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمْرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ, اتنا تو حق بنتا ہے, اس کے علاوہ کا معاملہ ضرورت پڑنے پر کبھی کچھ پوچھ لیا, ضرورت پڑنے پر کبھی کچھ کہے, ضرورت کی چیز لے لی, اس کے علاوہ کوئی حق نہیں بنتا, خواہ وہ بھائی ہو یا چھوٹا ہو یا بڑا ہو. لیکن ہمارا خاندانی نظام بے حیا ہو چکا ہے, اسے کوئی روکنے والا بھی نہیں ہے آج. ہاں دیور کے سلسلے میں, سالی کے سلسلے میں جو کچھ بھی آج ہم مسلمان گھرانوں کے اندر ہو رہا ہے, یاد رکھیے یہ مطلوبہ کردار ہرگز بھی نہیں ہے. شادی کرتا ہے مرد, اپنی بیوی کے گھر جاتا ہے, اسے کتنے, میری بیوی کو 3 بہنا بھائی, پہلی میں ہی کرا, باقی کے 3, باقی یہ 3 پورے میرے بہنا بھائی, اس میں کیا پردہ بھائی, بٹھا لے کو بھی جاتا کبھی سیر سپاٹے ہو, کبھی بیوی کو چھوڑ کو سالی کو بلا چل جاتے ہیں مول صاحب جاتے جاتے. ہاں کبھی کبھی کیا ہوتا, بیوی نہیں ساتھ میں, بیچ میں, پہلے پہلے شروعات بیوی بھی انہیں بھی دونوں ایک ہی بیٹ میں بیٹھ کے جاتے کہتے کہ تو ذرا پیسہ بچاتے کہتے. ہاں بعد میں بیوی نکل جاتی بیچ میں سے, چپ ہوتا, حالانکہ پہلے ہی کنڈیشن میں سکانا کیا چاہیے, یہ دونوں بھی پردہ ہے. حیا اسی سے تو گھر کے اندر سے اتنا جی آتی, حیا باہر سے تھوڑی آتی. گھر کے ماحول میں حیا دار بچی کو آپ پلائیں گے, پالیں گے, پرورش کریں گے, تب کہیں جا کے وہ اجنبی سے کبھی بات کرنا پڑے تو حضرت مریم کے وہی الفاظ آئیں گے جو حضرت مریم نے کہا کہ انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا. ہم باپردہ زندگی بتائیں نہیں گھر کو تو پھر تو کہاں سے آئیں گے ہمارے اندر کی بچیوں کے اندر یہ الفاظ. اسی لیے فرمایا کہ لم یمسسنی بشر, کوئی ایک بھی مجھے چھوا تک نہیں, ولم اکو بغیہ, نہ میں کیا ہے بدکار ہوں. کیا کانفیڈنس ہے دیکھیے جو فرشتے کے سامنے وہ ذکر کر رہی ہیں حضرت مریم, مجھے کوئی بشر نے چھوا بھی نہیں اور میں بدکار بھی نہیں ہوں کہ مجھے بچہ ہو جائے. ہاں تب جا کے حضرت جبرائیل کو بولنا پڑا کہ دیکھو اللہ کے لیے سب آسان ہے, میں تمہیں بچہ دوں گا بغیر مرد کے ہی. ہاں اللہ نے طے کر دیا ہے. قال کذالک قال ربک ہو علی حین, اللہ کے لیے بہت آسان ہے, اللہ کن فیکون کا مالک کہہ دے گا تو بچہ ہوگا. تو پہلا حیا کے اعتبار سے مطلوبہ کردار یہی ہونا چاہیے. خواتین اپنا کردار حضرت مریم کے واقعات میں ٹٹول کے دیکھیں جو قرآن ذکر کرتا ہے. نمبر 2, خاندانی اعتبار سے, تبلیغی اعتبار سے, اسلامی اعتبار سے کس حد تک جد و جہد کرنا چاہیے برائی کو روکنے کے لیے. اپنے آپ کی پاکیزگی کے بعد دوسرا اہم ترین فریضہ خواتین پر جو مطلوبہ کردار ہے قرآن کا وہ یہ کہ تمہیں دین اسلام کی راہ میں وہی حصہ ملا ہے جتنا حصہ مردوں کا ہے. ابھی اس کی مثال ہے فرعون کی بیوی حضرت آسیہ کی, یہ مطلوبہ کردار بھی قرآن کے اندر ہے. ہاں ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأة فرعون اذ قالت رب ابن لی عندك بیتا فی الجنہ ونجنی من فرعون وعملی ونجنی من القوم الظالمین, کہ فرمایا کہ تمہارے لیے مطلوبہ کردار فرعون کی بیوی میں ہے جو حضرت آسیہ نام آیا ہے,
انہوں نے اس وقت کہا جب فرعون نے ظلم کی انتہا کر دی اور انہیں صلیب پہ چڑھانے کے لیے تیاری کرا دی اور انہیں صلیب پہ چڑھایا نہیں بلکہ ان کے ہاتھ اور پاؤں صلیب پر چڑھا کر میخوں سے چنوا دیے۔ جب روح نکلنے کے حد تک پہنچ گئی حالت تو اس وقت کی دعا اللہ ذکر کرتے ہوئے فرماتا ہے کہ اس وقت حضرت آسیہ نے دعا کی کہ اذ قالت رب ابن لی عندک بیتن فی الجنہ، اے میرے رب تیرے پاس خاص طور پر میرے لیے کیا کر، ایک جنت میں محل تیار کر، یہاں کے محلات جہاں توحید نہ ہو شرک ہے مجھے پسند نہیں ہے۔ قاو فرعون سونے میں تول دے یا چاندی میں تول دے، ہیرے جواہرات کے انبار کیوں نہ لگا دے، اے رب مجھے یہ پسند نہیں ہے کہ میں تیرے ساتھ کسی کو شریک کروں، میں نے ہر مصیبت ہر سزا سے ہی، حتیٰ کہ میرا اپنا شوہر اتنا ظالم کہ آج مجھے صلیب پہ چڑھا کے میخوں سے چنوا رہا ہے، لیکن ایسے وقت میں بھی میں دعا تو یہی کر رہی ہوں کہ اے رب رب ابن لی عندک بیتن فی الجنہ، جنت میں ایک محل میرے لیے تیار کر دے، ونجنی من فرعون وعملہ، اس کے عمل سے اور اس کے سزاؤں سے اللہ مجھے بچا لے، ونجنی من القوم الظالمین، اور یہ ظالم جو فرعون کی قوم ہے اس سے مجھے نجات دے۔ یہ انتہائی آخری کردار ہے کہ جو عورتیں شوہروں کا یا گھر کے مظالم کا ذکر کر کے دین اسلام سے چھٹکارا یا دین کی تبلیغ سے دور ہونا چاہتے ہیں کہ مول صاحب میں تو آنا چاہتی ہوں لیکن گھر میں اجازت نہیں ہے، میں تو آنا چاہتی ہوں لیکن میرے شوہر بڑے ظالم ہیں، میں تو کیا ہے کچھ کرنا چاہتی ہوں پڑھنا چاہتی ہوں لیکن ماحول ایسا ہے، ان تمام خواتین کے لیے حضرت آسیہ بہت بڑے اسوہ ہیں کہ فرمایا کہ تمہارے شوہر کیا فرعون سے بڑے ظالم ہو سکتے، لگاؤ اندازہ کسی کا شوہر اس حد تک جا سکتا کہ وہ فرعون سے بڑا ظالم ہو جائے؟ نہیں۔ اب ویسے ظالم ترین شوہر کے ماتحتی میں رہتے ہوئے حضرت آسیہ کا کردار نہیں بدلا، ان کی تبلیغ نہیں بدلی، اتنے ان کے ایمان میں خلل نہیں آیا اور وہ مکمل طور پر اللہ کی بندی بنی رہی اور اسی کے راہ میں جان دی، یہاں تک کہ اللہ ان کی جنت کا ذکر کر رہا ہے کہ انہوں نے مانگا۔ کیا مطلب ہے انہوں نے مانگا؟ رب نے نہیں دیا، بلکہ یہی مطلب ہے کہ انہوں نے مانگا جنت میں محل، ان کی کاوشیں اور ان کی کوششیں اور ان کی قربانیوں کے عوض ہم نے انہیں جنت میں دینا ہے محل، دوں گا۔ یہ اسوہ ہے قیامت تک کہ ان عورتوں کے لیے جو آج مظالم سہتے ہوئے سمجھتی ہیں کہ ہم اسلام کی تبلیغ سے اسلام کے عمل سے مبرہ ہیں کیونکہ ہم کو ماحول نہیں ملا۔ اللہ کہتا ہے کہ میری بندی آسیہ کو دیکھو کہ ظالم ترین ماحول کے اندر بھی اسلام کے اندر کوئی کمپرومائز نہیں کیا۔ یہ مطلوبہ کردار ہے خواتین کے اعتبار سے اسلام پر چلنے، عمل کرنے، نشر و اشاعت کرنے میں۔ آج ہم کہاں ہیں؟ خواتین سمجھتی ہیں کہ ہمارے اوپر کیا ذمہ داریاں ہیں، وہ تو مردوں کا کام ہے، دین مٹ رہا ہے، بے حیائی پھیل رہی ہے، اسلام پر اعتراضات ہو رہے ہیں، عورتوں کے لیے کھلے چھوٹ ہیں۔ ان سب کا جواب دینا بھائی علماء کر اور مردوں کی، ہمارے اوپر کیا بھائی، ہم تو کیا ہیں کچن کے اندر رہنے والے ہیں، ہم کو بچوں کا پالنا ہی برابر ہے، ہم کو ان کی پرورش ہی برابر ہے، میرے بیٹے کو میں ڈاکٹر بنانا ہے، مجھے کتنے کام ہیں، بچے کو اسکول لے جانا، لے آنا، پھر کھلانا پلانا، بڑا کرنا، اسے بہترین ڈاکٹر بنانا، انجینئر بنانا، اتنے کام ہیں، اس کے علاوہ کون سے کام ہیں میرے؟ میں کہتا ہوں کہ چھوڑ دی جائیں گی۔ اگر ایسا ہوتا تو پھر حضرت سمیہ کو کیا پڑی کہ انہوں نے دین اسلام کے خاطر شہادت کا مرتبہ حاصل کیا؟ وہ بھی تو کہتی میں بڑھیا ہوں، میرے شوہر ہیں یاسر، وہ جائے کرے، میں کیوں جاؤں، میں کیوں تکلیف سے ہوں، سہا نہیں، بڑھا نہیں، اسلام کے سب سے پہلے شہیدہ ہیں، شہید نہیں۔
خواتین اس معاملے میں اتنے دور ہیں اتنے دور ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ اگر 100 میں سے آپ انتخاب کریں بمشکل ایک یا دو خاتون آپ کو ایسے ملیں گی جو اس سے احساس پر ہیں, اس میچیورٹی میں ہیں کہ نہیں دین اسلام کے لیے ہم کو بھی کرنا ہے کچھ. ورنہ تو عموم 98% خواتین کا کام اور ذہن میں جو خاکہ ہے وہ کیا ہے, ہمیں کچھ نہیں کرنا ہے, ہم بس نماز روزہ حج زکات کر لیے, شوہر کی اطاعت کر لی, آسان ہے دین, اس واسطے پورا ہم کو مل جائے گا, مسئلہ ختم. وہ ایک دو حدیثیں اس معاملے میں جو آئی ہیں وہ سنائی جاتی ہیں کہ بس کیا ہے کہ خواتین کے لیے شوہرداری اور گھرداری دیکھ لی جائے, مسئلہ ختم. ایسا ہوتا تو پھر صحابیات اپنی زندگیاں کیوں کھپاتے جی, ان کو نہیں پتا تھا کیا وہ؟ ہاں آج کے دور میں بھی یہی بس کافی ہے, آج کے دور میں بھی ذمہ داری نہیں پڑتی کہ اسلام پر جو اعتراضات ہو رہے ہیں, اسلام پر جو بگاڑ ہو رہا ہے, اسلامی لحاظ سے جو کچھ بھی اٹیک حملے ہو رہے ہیں, خاص کر خواتین کے اعتبار سے جو کچھ چیزیں ہو رہی ہیں, اس کے لیے ہم خواتین اسلام بھی ایک گروہ بنیں, ایک علم حاصل کریں, ایک میدان میں قدم رکھیں, جد و جہد کریں اور اسلام کے لیے مر مٹیں. یہ کیفیت ہونی ہے یا نہیں ہونی ہے ذرا جانچ کر دیکھو, خود سوچ کے دیکھو کتنا احساس ہے ہم خواتین کے لیے. حضرت اسماء بنت یزید ان کا واقعہ کبھی نہیں بھول سکتے آپ سیرت کی کتابوں میں, جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی تھی اور کہا کہ اللہ کے رسول آپ مردوں میں آئے اور مرد آپ کے پاس رہتے ہیں, آپ کو بالمشافہ دیکھتے ہیں, آپ سے علم لیتے ہیں, آپ کے ساتھ نمازوں میں شریک ہوتے ہیں, آپ کے ساتھ پورے اعمال کرتے ہیں اور ان کے لیے جہاد میں بھی حصہ ہے, لیکن اے اللہ کے رسول کیا ہاں آپ ہمارے لیے نہیں آئے؟ کیا عورتوں کے لیے بھی آپ ہی نبی نہیں ہیں؟ پھر تو ہمارا حصہ بھی ہم کو چاہیے, ہمارے لیے بھی کیا ہے وہ فضائل چاہیے, ہم کو بھی جہاد میں حصہ چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی تقریر سے اتنا متاثر ہوئے, اتنا متاثر ہوئے, صحابہ کی طرف پلٹ کے کہا کہ صحابہ ایسے بات کرنے والی فصیح و بلیغ عورت کو کبھی تم نے دیکھا ہے؟ صحابہ نے کہا کہ اللہ کے رسول ناممکن ہے, کس سلسلے میں بات کرنے آئی تھی؟ شوہر مار رہا ہے, خرچے کو پیسہ نہیں دیتا برابر, ہاں نہیں, مسئلہ یہ تھا کہ دین میں مرد زیادہ ہیں آگے آپ کے ساتھ ساتھ, ہمیں موقع نہیں مل رہا ہے, ہمیں موقع کب دے, ہمیں بھی تو آپ رسول ہیں, ہمیں جہاد میں حصہ کیوں نہیں, ہم کیوں گھر بیٹھے؟ یہ احساس ذمہ داری تھی جو حضرت اسماء بنت یزید کو یہاں کھینچ لائی تھی, اور انہوں نے یہ کہا کہ اللہ کے رسول خواتین ہیں لیکن زبان نہیں کھولتی ہیں, دل میں میں ان سب کی طرف سے نمائندہ بن کے آئی ہوں, اللہ کے رسول آپ ہمارے لیے بھی وقت نکالیے. یا رب کیا پیاری ہے, کیا احساس ذمہ داری ہے. ہاں اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی زبان سے اتنے متاثر ہوئے, صحابہ سے کہا کہ یہ جو بات کر رہے ہیں ایسی بات کرنے والی کو دیکھا تم نے کبھی؟ صحابہ نے کہا کہ نہیں اللہ کے رسول. پھر خوشخبری دیتے ہوئے فرمایا کہ اگر تم گھروں میں رہتے ہوئے بھی یہ تمام کاموں کی نیت کرو اور یہ خواہش رکھو تو اللہ تعالیٰ وہ ثواب تم کو بھی دے گا. یہ نیت کا ہے. کتنی خواتین ہیں جو چاہتی ہیں کہ ہم بھی عالم بنیں, ہم بھی علم سیکھیں, ہم بھی جد و جہد کریں, ہم بھی تبلیغ کریں, ہم بھی گھروں کو جائیں, ہم بھی اصلاح کریں. اگر نہ بھی ہو تو نیت کے مطابق اجر تو ملے گا, لیکن پہلے نیت ہی نہیں ہے نا. خواتین سمجھتی ہیں یہ عمل ہمارے لیے ہے ہی نہیں,
حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اتنا اصرار کیا اسماء بنت یزید نے، بعض روایتیں ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مخصوص عورتوں کے لیے درس کا الگ وقت دیا کہ یہ وقت مقرر کرو تمہارے لیے خواتین کا خالص درس۔ ہاں اسی طرح ام ورقہ ہیں، ان کے بارے میں آتا ہے کہ وہ اس حد تک پسند کرتی تھی نماز کو، کہا کہ اگر مردوں کے ساتھ امامت کے ساتھ نماز ہے تو ہم کو کیوں نہیں، اللہ کے رسول آپ گھر آئیں، کسی جگہ آپ پڑھ کے وہاں مصلی بنا دیں اور مجھے وہیں پر اپنے عورتوں کے ساتھ امامت کرنے کی اجازت دیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے جذبات کی قدر کرتے ہوئے ان کے گھر آئے، انہیں مصلی بنایا ایک جگہ، وہاں پر امامت کرتی تھی خواتین، ام ورقہ امام ہوتی تھی، خواتین جمع ہو کے نماز پڑھتی تھی، حتیٰ کہ ایک مرد کو ساتھ لگایا کہ یہ اذان دیا کریں گے اور وقت پہ خواتین آ کے جماعت کریں گی۔ مؤذن مرد تھا، خاتون اسلام عورت امام تھی ام ورقہ، اور نمازیں ہوتی تھی۔ ہاں اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت عائشہ کی وہ احساس ذمہ داری ہی تھی جس سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک ایک مسئلہ پوچھتی تھی، ایک ایک مسئلہ پوچھتی تھی، دریافت کرتی تھی، یہاں تک کہ وفات کے بعد سب سے بڑی فقیہہ، سب سے بڑی مفتیہ اگر تو تھی وہ حضرت عائشہ تھی۔ بڑے بڑے صحابہ مسائل پوچھنا تھا تو حضرت عائشہ سے آ کے پوچھتے تھے۔ تبلیغ کا وہی معاملہ ہے جو معاملہ مرد پر ہے، یہ ہمیں ملتا ہے سیرت کی کتابوں میں۔ حتیٰ کہ بعض خواتین آئی، کہا کہ اللہ کے رسول جہاد میں نہیں تو کم از کم اگر ہم آپ کے ساتھ ہیں تو تیمارداری کے لیے، اعتبار سے زخموں کی مرہم پٹی کرنے کے لیے تو ہم آئیں۔ اللہ کے رسول نے اجازت دی، لے کے گئے۔ بہت سے خواتین ساتھ میں ہوتی تھی اس حیثیت سے کہ زخمی مجاہدین جب آتے تھے تو ان کی بینڈیج وغیرہ کے لیے خواتین ہی تھی۔ کئی طبیب ہیں، کئی ڈاکٹرز ہیں خواتین میں سیرت رسول کے دور میں، جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر کہا کہ تم اگر یہ جانتی ہو تو اس کا علاج کرو، اور جو زخمی مرد ہوتے تھے ان کے علاج کے لیے خیمے لگائے جاتے تھے اور خواتین آتی تھی۔ مکی دور میں بھی دیکھ لیجئے آپ، مدنی دور میں بھی دیکھ لیجئے، اس حیثیت سے ہر جگہ خواتین اپنا حصہ برابر۔ احد کے میدان میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ میں نے دیکھا کہ تمام کا تمام احد ام عمارہ سے بھرا ہوا ہے، ہر جگہ مجھے ام عمارہ نظر آئی جو سلوار سنتی ہوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بچانے کے لیے آئی تھی۔ خاتون اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے آگے، یہاں تک کہ مشہور تھا۔ ہاں ایک صحابی آئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری جو خواہش ہے باہر نکلنے کی اور جو دین کی خدمت کرنے کی، تم اپنے گھر کے اندر اور عورتوں میں کرتی رہو، لیکن یاد رکھو اللہ اس کے عوض تمہیں شہیدہ بنائے گا۔ اس جن زندہ جیتے جی لفظ شہیدہ سے مشہور تھی۔ کبھی کبھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود ان کے گھر جاتے تو صحابہ سے کہتے کہ چلو شہیدہ کے گھر جا کے آئے، چلو شہیدہ کے گھر جا کے آئے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کہہ دیا تھا شہیدہ یہ رسول اللہ کے زبان مبارک سے نکلنے والا لفظ تھا۔ تو آخری میں حضرت عمر کے خلافت کے دور میں وہ صرف اور صرف تنہا رہنے والی ایک خاتون تھی جو ایک غلام اور ایک لونڈی اپنے ماتحت رکھتی تھی، اور انہوں نے ایک مرتبہ ان دونوں کو بلا کے کہا کہ ایسا کرو کہ اگر میری وفات ہو جائے تو پھر تم دونوں آزاد ہو۔ اب دیکھو اللہ کے رسول کی بات کیسے پوری ہوتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں کہہ دیا تھا کہ تم شہیدہ ہوگی،
اور یہ بات کیسے پوری ہوئی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو سن کر وہ اپنے سراؤنڈنگ میں تبلیغ کرتی، اپنے سراؤنڈنگ میں دین اسلام کو پہنچاتی رہی، باہر نہ نکلی، جہاد پہ نہ نکلی، آرزو تو جہاد پر نکلنے کی تھی، لیکن اللہ کے رسول نے کہا کہ تم تو شہید ہو، یہ کام اپنے گھر میں کرو، لیکن کرتی رہی، لیکن اللہ کے رسول کی صداقت پر اس وقت آپ کو سب سے زیادہ ایمان لانا چاہیے۔ جب رسول کا نکلا ہوا جملہ پورا ہو کر رہا کہ جب انہوں نے اپنے آخری وقت میں، جب ماتحت صرف ایک لونڈی ایک غلام تھے، ان کی زبان سے بے ساختہ نکل گیا کہ میرے وفات کے بعد تم دونوں آزاد ہو، بس ان کی نیتیں پھر گئی۔ وہ دونوں، ایک لونڈی اور ایک غلام جو ماتحت تھی، ان دونوں نے پلاننگ کی کہ اگر یہ کہہ رہی ہیں کہ ان کے مرنے کے بعد ہم آزاد ہیں پتا نہیں کتنے سال اور جیئیں گے، کیوں نہ ہم دونوں مل کے مار دیں، کیوں نہ ہم دونوں مل کے مار دیں۔ اور یہی کیا انہوں نے، انہوں نے مار دیا، اپنے گھر میں رہتے ہوئے شہید ہو گئی۔ نیت، نیت پاک تھی، کام کرنے کا عزم تھا۔ اسی واسطے حضرت عمر کے دور خلافت میں مورخین لکھتے ہیں کہ سب سے پہلے سزا دینے والے سولی کی حضرت عمر یہی دو افراد تھے جو اس صحابیہ کو مار کے نکل گئے تھے۔ صبح معلوم ہوا کہ ان بدبختوں نے اپنی رہائی کے لیے مار کے ان کو شہید کر کے نکل گئے، تو حضرت عمر نے ہر طرف سپاہی دوڑائے کہ ڈھونڈو ان بدبختوں کو، چھوڑنا نہیں، اور یہ بھاگتے ہوئے پکڑے گئے تو حضرت عمر نے کہا کہ انہوں نے ایسا جرم کیا، سزا کے اعتبار سے دونوں شریک ہیں، دونوں کو سولی پہ چڑھا۔ پہلا مدینے میں سولی پر دیا جانے والا جرم کی سزا یہی دونوں غلام اور لونڈی تھے۔ تاریخ اسلام کے پہلے سولی دینے والوں میں سے یہ دونوں ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارک میں یہ بات اچھی طرح خواتین میں میچورٹی تھی، اس بات کی اچھی طرح ذہن میں یہ بات بیٹھی ہوئی تھی، دین اسلام کی خدمت، دین اسلام کی نشر و اشاعت، دین اسلام کی تبلیغ کی ذمہ داری جیسے مردوں پر ان کے دائرے میں ہے، ویسے ہی خواتین پر بھی ان کے دائرے میں ہے۔ اس حیثیت سے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تعلیم بھی لینے آتی تھی اور خدمت انجام بھی دیتی تھی۔ ہم نے اس کو چھوڑ دیا، ہم نے سمجھا کہ بس ایک اچھے مسلمان ہونے، ایک اچھی مسلمان عورت ہونے کی علامت کیا ہے، گھرداری کرے، شوہرداری کرے، بچوں کو پالے، اور اس کے بعد اس پہ کوئی چیز نہیں ہے، سیدھے سیدھے جنت ہے۔ حالانکہ صحابیات کی زندگی ایسے نہیں تھی، آپ ایک ایک کی زندگی اٹھا لیں، حضرت آسیہ کی زندگی کی ایک جھلک نظر آئے گی، ایک ایک کی زندگی اٹھا لیں، حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات کو اٹھا لیں۔ ام سلمہ کا واقعہ نہ بھولیے کبھی، جب ابھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں نہیں آئی تھی، ابو سلمہ کے ساتھ نکاح میں تھی، تو کیا انہوں نے پہلی ہجرت حبشہ نہیں کی، دوسری ہجرت حبشہ نہیں کی، پھر واپس آ کر مدینے کی طرف ہجرت نہیں کی؟ اپنی زندگی میں دو دو تین تین ہجرتیں کرنے والی وہ عورت جب مدینے کی طرف ہجرت کر کے جا رہی تھی، تو واقعہ پیش آیا جب ابو سلمہ اور ام سلمہ دونوں اپنا بیٹا سلمہ کو لے کے نکل رہے تھے، تو ان کے سسرال والے اور ان کے خاندان والے دونوں آ کے جھگڑ پڑے کہ کسی نے کہا کہ بچی ہماری ہے، تم اکیلے جاؤ، کسی نے کہا کہ اصل بچہ ہمارا ہے کہ تم اکیلی جاؤ۔ اسی رسہ کشی میں آخر کار بچے پر بات ہوئی اور ایک دوسرے سے پکڑ کے کھینچنے لگے چھوٹے سے بچے کو، دو خاندان والوں کے درمیان لڑائی میں بچے کا ہاتھ مونڈے سے نکل گیا۔ یہ ہجرت کی راہ میں حضرت ام سلمہ کو پیش آنے والا صدمہ ہے۔ عورت ہیں، حتیٰ
کہ اسی حالت میں بچے کو دور کر دیا گیا، تبھی بھی وہ اسلام سے رتی برابر بھی متزلزل نہیں ہوئی، رتی برابر بھی ادھر ادھر نہیں ہوئی، ان کا ایمان اور پختہ رہا، یہاں تک کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مدینہ ہجرت کر کے آئی تو سلمہ، ابو سلمہ غزوہ احد میں شہید ہو گئے، ان پہ کیا بیتی ہوگی، یہ صدمہ بھی انہیں سہنا پڑا۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے خدمات دین کو دیکھ کر اپنا رشتہ پیش کیا کہ ام سلمہ، میں تمہیں نکاح کا پیغام دیتا ہوں، بعد میں یہ ازواج مطہرات میں شامل ہوئی۔ اسی طرح بنات عربہ میں دیکھ لیجئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں میں دیکھ لیجئے، کیا انہوں نے دین کے لیے قربانیاں نہیں دی، یہ احساس نہیں تھا؟ ابو العاص بڑی بیٹی کے شوہر تھے حضرت زینب کے، اور ایمان نہیں لائے تھے، گرفتار ہو گئے، اللہ کے رسول نے وعدہ لے کے چھوڑ دیا کہ میری بیٹی کو بھیج دو، پھر وہ گئے مکے میں بالکل تنے تنہا، سفر لمبا، حمل سے تھی حضرت زینب، اون پہ بٹھا کے روانہ کیا تو بدبخت ایک مشرک نے دیکھ لیا اور تیر مارا اونٹ کو، جس کی وجہ سے اونٹ بدکا اور اس کے ساتھ ساتھ حضرت زینب نیچے گر پڑی، حمل جاتا رہا۔ ہاں یہ اذیت کون اٹھا رہی ہے؟ اللہ کے رسول کی بیٹی اسلام کی خاطر اپنے بچے کو کھو دیا، بیمار پڑ گئی۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب پہنچی حضرت زینب تو کہا کہ یہ میری وہ پیاری بچی ہے جس نے اس دین کے خاطر اپنے بیٹے کو قربان کر دیا، حمل ضائع ہو گیا اس بچی کا میرے، صرف دین کی خاطر۔ جب ان کی وفات ہوئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا غم محسوس کیا، یہ بڑی بیٹی تھی، انہوں نے دین اسلام کے خاطر مشکلات نہیں سہی ہیں، احساس ذمہ داری نہیں تھی۔ ازواج مطہرات دیکھ لیجئے، بنات عربہ میں دیکھ لیجئے، صحابیات میں ایسے کئی صحابیات ہیں جنہوں نے دین اسلام کے خاطر ہر چیز قربان کر دی، ہر معاملے میں ساتھ رہی، کبھی بھی اپنے آپ کو پیچھے نہ سمجھا یا کمزور نہ سمجھا، خواہ ملکی معاملات ہوں، سیاسی معاملات ہوں، اسی طرح دوسرے اہم ترین معاملات ہوں، اپنے حصے کی ضرورت جتنی تھی اس کو پورا کیا، حتیٰ کہ آپ یوں سمجھ لیں کہ جو عام معاملات ہوتے اس میں بھی اسلام کی ترجیح کی باتیں صحابیات سے ہم کو ثابت ہیں۔ ابو طلحہ کا واقعہ لے لیجیے، انہوں نے جب بھی نکاح کا پیغام بھیجا تو انہوں نے کہا کہ ایک مسلمان ایک مشرک سے شادی کیسے کر سکتا ہے، انہوں نے اسلام کی دعوت بیچ میں رکھی، جس سے ابو طلحہ اسلام لے کے آئے۔ تو سب سے پہلے اصل میں تو کیا تھا، محبت پر غالب اسلام تھا، اسلام کی دعوت ان کو دی، یہاں تک کہ انہوں نے اسلام قبول کیا تو ان کا اسلام اتنا اچھا رہا، اتنا اچھا رہا، بڑے بڑے صحابہ کرام میں ابو طلحہ ایک ہے۔ لیکن لانے کا سبب ایک عورت ہے، لیکن آج خواتین اس احساس ذمہ داری کو سمجھتے ہیں، اس میچورٹی میں ہیں، دنیا کماؤ جماؤ، فیشن بناؤ، اپنی زندگی میں خوبصورت بناؤ، اپنی جلد بناؤ، اپنا فلاں بناؤ، اپنا کیا ہے کیریکٹر ایسا پیش کرو ویسا پیش کرو، اسی میں تو لگی ہوئی ہیں، شادی کے لیے شادی کی تیاریاں، شادی کے بعد بچوں کی تیاریاں، بچوں کے بعد اسکولنگ کی تیاریاں، اسکول کے بعد ان کو ڈاکٹر انجینئر بناؤ، وہ ہونے کے بعد ان کے بچوں کی شادیاں، بچوں کی شادیوں کے بعد ان کے بہوؤں سے، ان کے جو کچھ بچے ہیں ان سے لڑائیاں، ان کو بچے سے بچے کو کھینچنا، اسی میں پوری زندگی بیت گئی۔
آخری میں کیا ہے, یا تو گردے فیلئر یا تو فلاں یا فلاں, رگڑ رگڑ کے زندگی مر گئی. یہی زندگی تھوڑی ہے. میں نے ایک بیان میں کہہ دیا تھا کہ جو مظلوم ہیں, جو کہا ہے ظلم کرتی ہیں بہوؤں پر, آخر ان کا انجام ایسے بھی ہوتا ہے کبھی کبھی کہ گردے فیلئر ہو جاتی ہیں. تو میرے بارے میں غلط الزام مشہور ہو گیا کہ انہوں بولتے ہیں جو بھی کریں گی بہو کے اوپر ظلم سے گردے فیلئر ہو جائیں گے. کہتے جاوید مول صاحب بولے, یاد رکھو ایسا نہیں بولا میں, بولتا ہوں مثالاً. لوگ عجیب عجیب باتیں میری طرف منسوب کر دیتے ہیں, پہلے سے ہی نام کا بدنام ہوں کہ کچھ بھی بولو کچھ بول دیتے ہیں. ایک مرتبہ بولا کہ دیکھو بھائی ایک باٹل میں روح افزا کے باٹل میں شراب لگا دیے تو انسان کیا ہے روح افزا سمجھ کے پی جائے گا کہ نہیں, وہ روح افزا کے باٹل میں ہے تو شراب. دوسرے دن فون آنا شروع ہو گیا, کیا مول صاحب روح افزا میں شراب نہیں پینا کی؟ میں بولا انہیں بعد میں کیس ڈالنے آتا ہے میرے اوپر بیٹھے بیٹھے, میں کب بھائی بولا روح افزا میں شراب ہے. میں مثال دیا کہ روح افزا کے باٹل میں شراب ڈالے تو بالکل غلط غلط باتیں منسوب ہو جاتی ہیں. تو میں کچھ کیا ہے کٹھن بولتا ہوں, کچھ کیا ہے ایسے سخت الفاظ, تو لوگوں کو بات سمجھنے کے بجائے الٹا ان معاملات میں وہ غلط فہمی کا شکار ہو جاتی ہیں. تو یاد رکھو میں اسی لیے کہتا ہوں کہ غلط فہمی کا نہیں, آپ اچھی نیت سے سنیں, اپنے آپ کو سدھارنے کی نیت سے سنیں تو آپ کو صحیح طور پر بات سمجھنے کی توفیق مل جائے گی. اب جس کی نیت ہی غلط ہے اسے کیا کرے, کچھ نہیں کر سکتے. اسی طرح خواتین کے مطلوب کردار میں قرآن میں ایک اور واقعہ بھی آ رہا ہے. ہاں اپنے بیٹے کی محبت کے باوجود بھی رب کے انعام پر رب کے الہام پر پوری مضبوطی کے ساتھ رہنے والی وہ عورت جو کہ موسیٰ کی ماں کہلاتی ہے, کیسے کیسے آزمائشیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خواتین کو بھی دی اور انہوں نے کس طرح اس کے اوپر ثابت قدمی سے اپنی زندگی گزارا. یہ پورے نمونے مطلوبہ کردار ہیں, دیکھو ان میں کہیں تم بھی کھڑی ہوئی ہو کیا. اس لیے فرماتا ہے وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ. یا رب کیا صبر کا امتحان ہے. دیکھو یہ ام موسیٰ سے جو فرمایا اللہ نے, کسی ماں کی جرات ہوگی؟ ہاں دودھ پیتا بچہ ایسے ماحول میں پیدا ہوا ہے کہ اطراف و اکناف میں تمام تر حکم جاری ہے فرعون کا کہ بچہ پیدا ہوا اگر معلوم ہوا تو سپاہیوں تم اسے قتل کر دو, قتل عام کا حکم. ایسے ماحول میں اللہ موسیٰ کو پیدا کرتا ہے علیہ السلام, اور موسیٰ پیدا ہوتے ان کی ماں کو وحی کیا. اللہ کہتا ہے وحی کیا ہم نے, میں نے بتایا نا پہلے بھی عورت نبی نہیں ہو سکتی, اس واسطے یہاں وحی کے لفظ کو الہام لیں گے ہم. لیکن ان کے عزت کا مرتبہ اتنا بلند تھا کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ہم نے انہیں وحی کیا, یعنی دل میں بات ڈال دی. کیا بات تھی؟ وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ, دودھ پلاتی رہو بچے کو اب. ہاں لیکن کب تک؟ فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ, جب تمہیں ڈر محسوس ہو کہ فرعون کے سپاہی بچے کو پکڑ لیں گے. فالقیہ فی الیم, پھینک دو اٹھا کے. کہاں پر؟ سمندر میں. اللہ دل میں یہ بات ڈالا ام موسیٰ, کیا کلیجہ ہوگا وہ دل کا. اللہ کے حکم پر, اللہ تبارک و تعالی کی وحدانیت پر کیا اعتماد ہوگا؟ جو حکم دیا حضرت موسیٰ کی ماں نے ذرا بھی پسو پشت نہ کیا. جیسے رب نے کہا کہ تمہیں ڈر لگے پھینکو اٹھا کے بچے کو, کہاں پر؟ سمندر میں. فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ, جب ان کو ڈر محسوس ہوا بچے کو پھینک دیا سمندر کے حوالے, سمندر کے موجوں کے حوالے. دریائے نیل میں پھینکنا کسی ماں کا کہ دل گردہ ہے. رب کا حکم ہے, آزمائش یوں بھی آتی ہے. آزمائشوں میں کھڑے رہنے والے خواتین کو دیکھو قرآن کے اندر, تو مطلوب کردار تمہیں منہ میں موسیٰ کا آئے گا. ہاں پھینک دیا انہوں نے. اللہ نے کہا کہ ولا تخافی ولا تحزنی, نہ ڈرنے کی ضرورت ہے نہ غم کرنے کی ضرورت ہے. لیکن خود رب کہتا ہے کہ پھینکنے کے بعد ان کے دل کی حالت کیا تھی,
ام موسیٰ فارغہ ان کادت لتبدی بہی لولا اربطنا علی قلبہا، یا رب اس کیفیت کو کوئی نہیں جان سکتا جب تک کہ وہ عربی کے الفاظ کو نہ سمجھ سکے، میں کتنا بھی ترجمہ کر دوں وہ چاشنی نہیں آئے گی. ہاں واصبح فؤاد ام موسیٰ فارغ، پھینکنے کو تو پھینک دیا رب کا حکم تھا لیکن محبت کے اندر کا جو لاوا جو پھٹ رہا تھا نا، سینہ بالکل خالی ہو چکا تھا. اللہ کہتا ہے حضرت موسیٰ کو پھینکنے کے بعد، سمندر کے حوالے کرنے کے بعد، غم سے جو کیفیت ام موسیٰ کی تھی، اللہ کہتا ہے وَأَصْبَحَ فُعَادُ ام موسیٰ فارغہ، وہ فارغ ہو گئی، کوئی دوسری بات ذہن میں سوچی نہیں آ رہی تھی سوائے اپنے بچے کے بارے میں. ام موسیٰ ان قادت لتبدی بھی لولا ربطنا علی قلبیہ، وہ خود جا کے فرعون کے پاس ظاہر کر دیتی کہ یہ میرا بچہ اس حد تک چلی گئی اگر ہم اس کے دل کو نہ باندھ لیتے. یہ کیفیت میں پہنچ گئی تھی. اتنی محبت رکھنے کے باوجود بھی اللہ نے جب حکم دیا کہ پھینکو تو پھینک دیا. ایسی آزمائشیں کبھی آتی ہیں تو ہماری خواتین کا کردار کیا ہوتا ہے؟ چھوٹی موٹی آزمائشوں پہ اللہ کو گالیاں دینے لگتی ہیں، اللہ سے شکوے شکایات کرنے لگتی ہیں، اللہ پر بھروسہ نام کا کچھ نہیں. چھوٹی سی بخار آ گئی، آد یاد رکھو کوئی داڑھی والا کوئی جبے قبے والا ہاتھ رکھ دیا کہا کہ اچھا ہو جائے گا، اس کے پاؤں پڑنے کو تیار ہو جاتی ہے. توحید اتنی کمزور ہماری. کسی کے پاس تعویذ لینے پہنچی، کسی خبر پہ جھکنے کے لیے پہنچی، کسی پہ چاد. ہماری خواتین جتنی درگاہوں پہ ہوتی ہیں، ہماری خواتین جتنی جہل چاس پیروں کے پاس جاتی ہیں، ہماری خواتین جتنے مشائخ کے پاس جا کے جادو کرتی ہیں، اتنے اللہ کی قسم مرد حضرات نہیں ہیں. وجہ کیا ہے؟ اللہ پر سب سے کمزور ایمان رکھنے والے مرد نہیں، عورتیں زیادہ ہیں. حالانکہ ان کے جذبات کے اعتبار سے اللہ نے ان کو ایسی پختگی دی ہے کہ اگر الٹا ہو جائے نا، پختہ یقین ہو جائے نا، یہ مردوں سے آگے بڑھ جائیں گی. اللہ نے وہ کیفیت ان کو دی ہے. ہاں اگر یقین کامل میں آگے بڑھی تو ایسے ایسے کارنامے دکھائیں گی کہ مرد نہیں دکھا سکتا، عورت دکھا سکتی ہے. لیکن اس کے لیے ہمت چاہیے، میچورٹی چاہیے، ذمہ داری کا احساس چاہیے، جیسے یہاں پر ام موسیٰ کر رہی ہیں. اللہ نے کہا کہ اپنے بچے کو سمندر کے حوالے کرو، کر دیا. ہاں اسی طرح اخت موسیٰ کو بھی دیکھ لو، یہ بھی ایک منظر ہے، یہ بھی ایک دراصل آپ کے لیے مطلوبہ کردار ہے. کیا ہوشیاری ہے؟ ہوشیاری کو دیکھنا چاہتے ہو، اخت موسیٰ کو دیکھ. ماں نے تو پھینک دیا پھینک دیا، لیکن منظر آؤ تاہا میں اللہ تعالیٰ کھینچتا ہے. استمشی اختک فتقول هل ادلکم علی من یکفلو فرجعناک الی امک کی تقر عینها ولا تحزن. یا رب کیا ہوشیاری ہے، دیکھو. ہاں احساس ذمہ داری آئی، میچورٹی آئی عورت کو، ذہانت و فطانت آئی تو مردوں پہ بازی لے جائے گی، لیکن آنا چاہیے. آج ہماری خواتین سمجھتی نہیں ہیں، ان کے پاس بھی دل و دماغ ہے، ان کے اندر بھی صلاحیتیں ہیں. کوشش کرو، محنت کرو، بڑے بڑے نتائج آئیں گے. مرد نہیں لا سکتے وہ نتائج، وہ لا سکتی ہیں خواتین. مرد ایک کو سدھارنے میں اپنی زندگی کھپا سکتا ہے، عورت کے لیے اتنے چانسز ہیں کہ وہ ایک کو نہیں پورے خاندان کو سدھار سکتی ہے اگر وہ مائل ہوئے بغیر توحید پر جم جائے. اپنے شوہر کو بھی بدلا سکتی ہے، اپنے خاندان کو، اپنے بچوں کو ایسے ایسے بنا سکتی ہے جیسے خنسہ نے بنایا تھا رضی اللہ عنہ. ہاں ایک بہت بڑی شاعرہ، ایسا شعر پڑھتی عرب کے بڑے بڑے شاعر سر جھکاتے تھے. اپنے بھائی کے موت پہ ایسا مرثیہ لکھا کہ دنیا میں اس سے بہتر مرثیہ لکھنے والا کوئی نہیں ہے دنیا میں. لیکن جب اسلام قبول کیا پھر تو اپنے چار بچوں کو ایسے بڑا کیا، ایسے مجاہد بنایا کہ جنگ یمامہ کے میدان میں خود بھی آئی ہوئی تھی
اور اپنے پیارے بچوں کو چاروں کو بلا کے کہا کہ بیٹو سنو، نہ میں نے تمہارے باپ کے ساتھ خیانت کی ہے نہ تمہاری پرورش کرنے میں کوتاہی کی ہے، ہاں میں کوئی بدکار عورت نہیں ہوں، نہ میں نے تمہارے باپ کے ساتھ خیانت کی ہے، تم حلالی بچے ہو اور تمہاری تربیت میں کوئی کمی نہیں کی ہے، یاد رکھو کل کے میدان میں تم سب کو اللہ کی راہ میں آگے جانا ہے اور شہید ہونا ہے، مجھے پلٹ کے آنے والے پسند نہیں ہیں، بلکہ میں کہنا چاہتی ہوں کہ میں غازی کی ماں نہیں ہوں، میں شہید کی ماں ہوں۔ بچوں پر وہ اس ماں کے واز کے الفاظ ایسے اثر کیے ایسے اثر کیے، دوسرے دن کا معرکہ ہوا تو معلوم ہوا شام ہوتے ہوتے حضرت خنسہ کے چاروں بیٹے شہید ہو گئے۔ عورت بنتی ہے بہادر تو یوں بنتی ہے، کوئی باپ بھی اپنے چار بیٹوں کو یہ حکم نہیں دے گا کہ اللہ کی راہ میں قربان ہو جاؤ، ایک عورت ہمت کرتی ہے تو اپنے چاروں بیٹوں کو رب کی راہ میں قربان کر دیتی ہے۔ پھر شام کو جب انہیں معلوم ہوتا ہے کہ آپ کے چاروں بیٹے شہید ہو گئے تو وہ ہاتھ اٹھا کے کہتی ہے کہ یا رب تیرا شکر گزار ہے، تو نے مجھے شہید کی ماں کہلانے کا شرف دیا، بھگوڑوں کی ماں نہیں، اور مجھے امید ہے کہ میں بھی شہید ہوں گی تو کل اور میرے بچے سب مل کے ہم جنت میں رہیں گے۔ عورت یوں بنتی ہے اگر بنا ہو تو، ہاں عورت یوں بنتی ہے اگر بناؤ تو۔ اللہ نے کس بات میں کمی رکھی عورت کو، ذہین بنو تو یوں بنو۔ اخت موسیٰ کو دیکھو ذہانت میں، انہوں نے ڈالنے کو تو ڈال دیا موسیٰ کو، لیکن دل تھا تڑپ رہا تھا، اپنی بیٹی جو حضرت موسیٰ کی بہن تھی اخت موسیٰ، جسے اللہ کہتا ہے اس تمشی اختو کا، حضرت موسیٰ کی جو بہن تھی، ان کو کہا کہ بیٹی ذرا ساتھ ساتھ چلنا، ہوتا کیا ہے دیکھو۔ اب موسیٰ کی بہن وہ جو بہتے ہوئے جو جا رہا تھا، جس میں جس جھولے میں ڈال کے انہوں نے کیا ہے سمندر کے حوالے کر دیا حضرت موسیٰ کو، وہ بہتے ہوئے جو جا رہا تھا، تو اللہ کہتا ہے وہ جاتا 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 جیسے ہی فرعون کے ہاتھ لگا وہاں شور مچ گیا، کیونکہ دریائے نیل کے کنارے محل تھا۔ آج بھی یہ لوگ جتنے بھی کیا ہیں بہت بہت ترقی یافتہ ہے نا، ان کے گھر کہاں ہوتے بولو؟ ساحل پہ، ریسارٹ ساحل پہ، برائیاں سب کہاں ہیں؟ سمندر کے ساحل پہ۔ یہی معاملہ وہ بھی تھا، اس کا محل بھی ساحل پہ تھا، وہ تیرتے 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 یوں آیا تو وہاں لونڈی اٹھا لی، دیکھا تو خوبصورت بچہ، اور سامنے کیا تھا؟ فرعون کا محل تھا، لا کے دے دی۔ اب فرعون نے دیکھا، ساتھ میں ان کی بیوی نے بھی دیکھا، تو دیکھا کہ فرعون کے تو تیور بدل رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ دیکھو اتنا خوبصورت بچے کو مارنے کے بجائے کیوں نہ ہم بیٹا بنا لیں، یعنی کچھ ہمارے ہی کام آ جائے۔ تو ان باتوں سے فرعون کا ذہن پلٹا اور کہا کہ کوئی دودھ پلانے والی کو بلاؤ تاکہ بچے کو پروان چڑھائے۔ ہاں ادھر اللہ کا حکم تھا حضرت موسیٰ کو، ابھی بچے ہیں لیکن حکم تھا کیا؟ وحرمنا علیہ المراضع من قبل، کتنی دودھ پلانے والی ہیں سب کا دودھ حرام کر دیا اللہ نے۔ حضرت موسیٰ کو الہام ہو گیا کہ مجھے دودھ پینا ہی نہیں، پینا تو میری ماں کا پینا ہے بس، اب ہر ایک آ رہی دودھ پلا رہی، دودھ پینے کے لیے بچہ تیار نہیں ہے۔ حرمنا، ہم نے حرام کر دیا جتنی پلانے والی آتے ان سب کا دودھ حضرت موسیٰ پہ، اب بچہ مائل ہی نہیں ہو رہا دودھ پینے پہ، اب پریشان ہو گئی، اب پورا فرعون کا گھرانہ پریشان، جس کو مارنے کے لیے اس نے حکم دیا تھا اب اس کو زندہ کرنے کے لیے پریشان ہے، زندہ رکھنے کے لیے۔ یہ اللہ کی بیوٹی، ہاں یہ معجزات۔ اب وہ پورا فرعون کا خاندان پریشان ہے کہ کیسے اس بچے کو دودھ پلایا جائے، اب اخت موسیٰ جو ہے وہ یہاں تک بھی پہنچ کے دیکھ رہی ہیں کہ میرے بھائی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے کیا ہو رہا ہے، جب دیکھا کہ دودھ ہی نہیں پی رہا میرا بھائی تو آ کے بالکل انوسنٹ، یہ نہیں بتایا کہ میں اس کی بہن ہوں میں پہلے سے دیکھ رہی ہوں فلاں واقعہ، یہ جب نہیں بتایا، آ کے ایسا پیش کیا اپنے آپ کو، کہا کہ هل ادلکم علی اہل بیت یکفلونہ لکم وہم لہ ناصحون،
یہ دیکھو انداز، یہ دیکھو ذہانت. فتقول هل ادلكم على من يكفل، دوسری جگہ وہ سورہ قصص میں آیا، یہ سورہ طہ میں آیا. انہوں نے ایسے آ کے بتایا اپنے آپ کو، گویا کہ اچانک ایسے ہی معلوم ہوا ان کو کہ بچہ نہیں دودھ پی رہا ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں آپ کو بتاؤں، یہ گھرانہ ہے جو اس کو دودھ پلا سکتا ہے. انہوں نے کیا کہا، میں بہن ہوں، مجھے معلوم ہے یہ بچہ. انہوں نے ایسا سچویشن بنایا گویا کہ اچانک یہ خبر دے رہے ہیں. تو انہوں نے ان سے کہا، هل ادلكم على من يكفل وتقول هل ادلكم، میں تمہیں بتاؤں ایک خاندان ہے جو اس کو دودھ پلا سکتا ہے. اب وہ لوگ پہلے سے ہی پریشان تھے، انہوں نے کہا کہ اچھا کون ہے بتاؤ، لے کے آؤ اس کو، کچھ دیر ٹھہریے میں لاتا ہوں. سیدھے ماں کے پاس پہنچی اور کہا کہ اماں چلو. اب وہ آئی ام موسیٰ، فوری بیٹے بچے کو لیا اور چھاتی سے لگایا تو بچہ دودھ پینے لگا، کیونکہ اصل ماں تھی. اب اللہ نے ایسا سسٹم بنا دیا کہ خود کے بیٹے کو دودھ بھی پلاؤ اور معاوضے میں فرعون سے پیسہ بھی لو، ہے نا. یہ کارنامہ جو ہوشیاری کے ساتھ انجام دینے والی تھی وہ اخت موسیٰ تھی. اس تمشی اخت کا فتقول هل ادلکم علی من یکفل، ہاں اسی اللہ کہتا ہے اس طرح ہم نے کیا کیا، ام موسیٰ کو پھر واپس لوٹا دیا وہیں پر، اور ان کا بچہ بھی ان کو مل گیا، اوپر سے معاوضہ بھی ملتا تھا. ہاں یہ کیفیت ہوشیاری کی. لڑکیوں کے سبق کے لیے آخری مطلوبہ کردار کہہ کے بات ختم کر رہا ہوں. پریشان ہو رہے ہیں لوگ، کتنا بولیں گے مولوی صاحب، ہمیں بھی اٹھتے ہیں جاتے ہیں، تم نہ کیسا کیسا کی کھڑا ہو بولتے ہیں، ہاں لیکن تمہیں دیکھے تو کھڑا آنے کا نام دے لیتی. بس جنہیں سوتے ہیں اونگتے ہیں سب کرتے ہیں، کسے تبھی دیکھ کو رحم ماں کو انہیں کھڑا ڈالا تو میں ذرا نکل جاؤں، آنا جلدی اچھی بول کے. میں بھی سوچ لیا آج جلدی چھوڑنے کا نہیں ان کو بول کے. ہاں لڑکیوں کا کردار بھی دیکھو. حضرت موسیٰ گئے، جوان ہوئے، غلطی سے کسی ایک خفتی کو قتل کر دیا جو فرعون کی قوم کا تھا، معلوم ہوا، شہر چھوڑ دیا، چلتے چلے گئے یہاں تک کہ مدین پہنچ گئے. ہاں وہاں گئے، ورد ماء مدین، وجد علیہ امتا من الناس یسقون ووجد من دونهم امرأتين تزودان قال ما خطبكما. اب یہ بڑا بہترین انداز ہے، یہ وہی انداز ہے جو ہم دراصل کیا کرتے ہیں، غلط انداز سے دیکھتے ہیں، یہ صحیح انداز ہے جو اللہ دکھا رہا ہے. قالتا لا نسقی حتی یصدر الرعاء وابونا شیخ کبیر فسقا لهما ثم تولى الى الظل فقال رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر فجاءت احداهما تمشی علی استحیاء قالت ان ابی یدعوک لیجزیک اجر ما سقیت لنا فلما جاءه وقص علیہ القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمین. یہ ایک لڑکیوں کا کردار، لڑکوں کا کردار ہے. یہاں بیٹھے ہوئے ہیں لو کر کو لولان ہوتے نا، ہاں وہ یہاں نہیں بیٹھے بھائی، یہاں بیٹھے ہوئے ہیں تو یہاں اچھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، دوسرے باہر کے لوگ ہیں، ایک کو ایک سمجھ گئے تو بڑے مسئلے ہو جاتے بعد میں. ایک لڑکا اور لڑکی کا کردار دیکھو قرآن کیسے پیش کر رہا ہے. نوجوان تنو من خوبصورت حضرت موسیٰ جیسی شخصیت جو محلوں میں پلی بڑی ہے، تربیت پائی ہے اور قوم بنی اسرائیل سے تھی، بڑے خوبصورت ترین تھے اور جوانی کا مرحلہ. اب کیا ہوا، چلتے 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 تھکا ماندہ انسان آگے کیا ہے، مدین پہنچا تو عجیب مسئلہ دیکھ رہا ہے، ایک کنواں ہے اور وہاں پر لوگ کھڑے ہوئے ہیں، سب اپنے پانی اپنے جانوروں کو پلا رہے ہیں، لیکن دو لڑکیاں ہیں بالکل الگ سے کھڑی ہوئی ہیں، نہیں پلا رہی ہیں، بلکہ اپنے جانوروں کو پلانے سے روکنے کے لیے وہ پانی دیکھ کے بھاگ رہے ہیں. لیکن یہ دراصل کیا ہے،
کھینچ کھینچ کے روک رہی ہیں دونوں بچیاں. انہوں نے کہا کہ خالہ ماں خطبکو ماں, کیوں ایسا کر رہے ہیں؟ یہ لوگ آرام سے پلا کے جا رہے ہو اپنے اپنے جانوروں کو, تم اپنے جانوروں کو روک رہی ہو. انہوں نے کہا کہ قالتا لا نسقی حتا یسجر الرعاء. اصل مسئلہ یہ ہے کہ بدبخت لوگ ناانصافی کرتے ہیں, مرد ہی پہلے پلانا ہے عورتیں بعد میں, اس واسطے ہم اپنے اپنے جانوروں کو پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں. عورتوں پہ ہمیشہ ظلم رہا, آج بھی ہے. ہاں, عورتوں میں جہاں اکسانیت ہے وہاں اکسانیت ہے. ہاں, اور ساتھ میں یہ بھی کہہ دیا کہ غلط نہ سمجھیں کہ ہم کیا ہیں, پانی پلانے کے شوق میں, باہر نکلنے کے شوق میں پانی پلانے کے لیے آئی ہیں. نہیں نہیں نہیں, ساتھ میں کیا, وہ ابونا شیخن کبیر, اصل میں ہمارے نکلنے کی وجہ کیا بنی, میرے ابا جو ہے نا وہ بہت بوڑھے ہیں, وہ نہیں کر سکتے یہ کام, تب جا کے ہم کو نکلنا پڑا. یہاں تربیت دی جا رہی ہے کہ اصل میں خواتین تو گھر کے اندر رہنے کی ہیں, لیکن اگر نکلنا ہے, لڑکیوں کو بھی ضرورت پڑی تو نکلنا چاہیے, جا سکتی ہیں لیکن حیاداری کے ساتھ جا سکتی ہیں. اور مردوں کو حکم ہے کہ ہر باہر نکلنے والی لڑکی کو غلط نہ سمجھو, ضرورت کے تحت کبھی کبھی کوئی عورت نکلتی بھی ہے, جہاں اس کا کوئی بھائی نہیں ہے, باپ بوڑھا ہے, تو حالات ایسے پیش آتے ہیں کہ میڈیکل شاپ میں لینے میں آتی ہے وہ بھی کچھ دوائیاں, بازاروں میں پہنچتی ہے وہ بھی کچھ لینے کے لیے. تو ہر ایک کو بازاری نہ سمجھو, بڑے اونچی عورتوں کو بھی کبھی ضرورت پڑ جاتی ہے. اس واسطے آنے والی خواتین کو گھور گھور کے مت دیکھو, ان کی کیا ہے, عزت نفس پہ حملہ نہ کرو. اسی واسطے انہوں نے کہا کہ قالتا لا نسقی حتی یسدر الرعاء و ابونا شیخ کبیر فسقا لہما ثم تولا الی الظل. تو حضرت موسیٰ فوراً ہیلپ کریے, آگے بڑھے, انہوں نے ان جانوروں کو پانی پلایا. اب ہمارا کوئی نوجوان پانی پلاتا تو پھر اس کے بعد ایسا دیکھتا, وہ لوگ کیا کرنا, اب مجھے تحسین آمیز نظروں سے, دیکھو تمہارے پلا لیا, اب تمہیں میرے ساتھ آؤ, ہاں ذرا بیٹھ کو باتاں کریں گے. نہیں, وہ موسیٰ تھے. نوجوانوں کو کردار کیا ہونا چاہیے, مدد کرنا ہے خواتین کی کرو, لیکن اس کے اندر کوئی بدنیتی شامل کیے بغیر کرو. اسی لیے اللہ کہتا ہے فسقا لہما, پلایا انہوں نے پانی, ثم تولا الی الظل, پھر پلٹے وہ ایک سایہ دار درخت تھا وہاں پر, وہاں جا کے بیٹھ گئے اور کہا کہ رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر, میں فقیر انسان ہوں, اے اللہ جو بھی خیر کا معاملہ ہے وہ میرے لیے اتار. ان لڑکیوں سے نہیں کہا کہ میں مسافر ہوں ذرا کھانا دو, کام تو کیا لڑکیوں کا, لیکن بیٹھ گئے سایہ دار درخت میں اور اللہ سے مانگا, رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. تو اللہ کہتا فجاءت احداهما تمشی علی استحیاء, ابھی تھوڑی دیر نہیں گزری تھی, انہی بچیوں میں سے, ان دو لڑکیوں میں سے ایک آئی حضرت موسیٰ کے پاس, لیکن چال کیسی تھی, آتے وقت کی چال ایسی تھی جو حیا دار ہوتی ہے, تمشی علی استحیاء, حیا کے ساتھ چلتی ہوئی آ رہی تھی. ایک مرد سے بات کرنا ہے, کیسے کروں, کیسے بولوں, وہ چل میں چلان جو ان کا چلن ہے اسی میں دکھ رہا تھا, کیا حیادار بچی ہے. تو کبھی باہر نکلنا پڑے تو فاحشہ اور فحش قدموں کے ساتھ نہ چلو اپنے آپ کو, باوجود برقعے کے, باوجود نقاب کے. بہت سی خواتین وہ ہیں جن کے چلن سے بے حیائی ٹپکتی ہے, تو اللہ کہتا ہے کہ میری بندیاں جب چلنے پہ بھی آتی ہیں, نقاب والی بھی ہوتی ہیں, برقعے والی بھی ہوتی, لیکن چلنا ان کے اندر ایسے ہے جس کے اندر حیا ٹپکتی ہے. تمشی علی استحیاء, آئے وہ حضرت موسیٰ کے پاس حیا کی چال چلتی ہوئی, کہا کہ قالت ان ابی یدعوک لیجزیک اجر ما سقیت لنا, کہ ابا تمہیں بلا رہے ہیں کہ تم نے ہمارے ساتھ جو کام کیا, جو مدد کی, اس کا اجر دینے کے لیے. یہ کہا سیدھا سیدھا چلے گئی, دوسری کوئی بات نہیں, کہاں سے آئے ہو, کتنے دن سفر کیا, کیا معاملات ہیں تمہارے, کوئی اڈیشنل بات چیت نہیں. ابا نے جو کہا سیدھے سیدھے ڈائریکٹ آئی, پوائنٹ ٹو پوائنٹ بات کی اور واپس پلٹ کے چلی گئی. یہ مطلوبہ خواتین کا کردار ہے لڑکیوں میں. ھذا وباللہ التوفیق, صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد, اسأل اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. MSLI TV, رہنمائی بدلتی دنیا کے لیے.